Assalamu alaikum. I hope you're all well. अस्सलाम वालेकुम बहनों और भाइयों। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप लोगों ने अक्सर मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर एक ही सवाल पूछा है कि मैंने इस्लाम क्यों कबूल किया और मैं इस्लाम की तरफ कैसे माइल हुई थी। तो आज की वीडियो इसी मौजू पर है। अगरचे मुझे इस तरह कैमरे के सामने बैठकर गुफ्तगू करने का कोई तजुर्बा नहीं है, इसलिए अगर मेरी गुफ्तगू थोड़ी बेरब्त और बेतरतीब हो जाए तो मेरी तरफ से एडवांस माजरत। मेरा आज ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि शायद मेरी कहानी सुनकर किसी दूसरे के लिए इस्लाम की तरफ आने के रास्ते खुलें और दूसरों के लिए इस्लाम में आने का सबब बने। मेरा नाम रबीका है और मैं इंग्लैंड के एक छोटे से टाउन एसेक्स में पैदा हुई, यहीं पली बड़ी हूँ। हम जिस इलाके में रहते थे वो एक मिक्स कल्चर और मुख्तलिफ मज़ाहिब के अफराद के आपस में मिलजुल कर रहने वाली जगह थी। इसलिए मैं बचपन से ही मुसलमानों, हिंदुओं और यहूदियों के दरमियान पल बढ़कर जवान हुई और मेरे स्कूल में मेरे क्लास फेलोज़ भी तकरीबन सभी मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले बच्चों का एक मिक्स माहौल था। इस तरह आप कह सकते हैं कि मैं इस्लाम से शुरू से ही आगाह थी। अगरचे मैं इस्लाम को बहुत तफसील से नहीं जानती थी, मगर ये कि ये लोग अल्लाह की इबादत करते हैं और रमज़ान में रोज़े रखते हैं, ये बुनियादी बातें मुझे बचपन से ही पता थीं। इसके अलावा सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह, ये ऐसे अल्फाज भी मेरे लिए शुरू से ही जाने पहचाने थे और शायद मेरे अल्लाह ने मेरे लिए शुरू से ही इस्लाम की तरफ आने के रास्ते खोलने का फ़ैसला कर लिया था। इसलिए पता नहीं क्यों, मगर मेरी हमेशा अच्छी दोस्ती मुसलमान लड़कियों से ही होती थी। मगर इन सब के बावजूद मुझे इस्लाम के बारे में बहुत तफसील से और बहुत गहराई से कोई मालूमात नहीं थी और बचपन में मेरा जहन भी इन बातों को समझने के काबिल नहीं था। इसलिए मेरा इस्लाम की तरफ असल तफसीली जानकारी का सफ़र 16 साल की उम्र में शुरू हुआ, जब मैं स्कूल से निकलकर कॉलेज में आई। कॉलेज की तालीम के साथ साथ मैंने पार्ट टाइम जॉब भी शुरू कर दी। यहाँ मैंने दिल से मुसलमानों की तर्ज ज़िंदगी को पसंद करना शुरू किया और अपने साथ ऑफिस में काम करने वाली एक कुलीग से मैंने इस्लाम के बारे में तफसीली जानकारी हासिल करना शुरू की। मैं अक्सर उससे पूछती कि तुम्हारा तर्ज ज़िंदगी हमसे मुख्तलिफ क्यों है, तुम हिजाब क्यों लेती हो। रमज़ान में वो रोज़े रखती तो मैं पूछती कि रोज़े क्या होते हैं, ये क्यों रखते हैं। इसके अलावा मैं कॉलेज में भी चंद मुस्लिम लड़कियों से इस्लाम के बारे में सवाल करती रहती थी और अल्हम्दुलिल्लाह ये सब लोग ही बहुत ही खुश दिली से मेरे सवालों के जवाब देते थे और इनका गर्म जोशी वाला रवैया मुझे बहुत पसंद था। अगरचे हमें एक दूसरे से जान पहचान हुए चंद हफ्ते ही हुए थे, मगर वो मेरे लिए मेरी सिस्टर की तरह हर वक्त मदद के लिए तैयार रहती थीं। वो ना सिर्फ मुझे ज़ुबान से सिस्टर कहती थीं, बल्कि मुझे दिल से सिस्टर समझती भी थीं। इसी तरह मुझे इस्लाम के बारे में जानकारी हासिल करते एक साल गुजर गया और एक साल बाद मैं इस्लाम से दूर होने लगी। मैंने महसूस किया कि ये मज़हब अगरचे बहुत अच्छा है, मगर मेरे लिए मुनासिब नहीं है या मैं इसके लिए मुनासिब नहीं हूँ, क्योंकि इस्लाम में कुछ ऐसी पाबंदियाँ थीं जिनके बारे में मैं समझती थी कि मैं उनको पूरा नहीं कर सकती। मसलन हिजाब, नेल पॉलिश नहीं लगानी, इसी तरह की कई पाबंदियाँ थीं जिनके लिए मैं 17 साल की उम्र में तैयार नहीं थी और यही वजह थी कि मैं इस्लाम से दूर होना शुरू हो गई थी, क्योंकि मैं समझती थी कि मैं कोई अच्छी मुसलमान नहीं बन सकती। मगर मेरे अंदर रूहानियत की तड़प थी और मैं अल्लाह यानी गॉड से करीब होना चाहती थी। इसलिए मैंने यहूदियत का मुतालिया शुरू कर दिया, क्योंकि मुझे लगा कि खुदा से करीब होने का शॉर्टकट है और इसमें ज़्यादा मुशक्क़त भी नहीं होगी, ना ही इस्लाम की तरह बेजा पाबंदियाँ होंगी।
مگر یہودیت اور بدھ مت کے مطالعے سے میرا جلد ہی دل بھر گیا اور مجھے ان میں کسی قسم کی روحانیت کی وہ فیلنگز ہی نہیں آئی جو کہ مجھے اسلام میں آتی تھی۔ پھر میری زندگی میں ایک ڈرامائی موڑ اس وقت آیا جب میرے ڈیڈ نے ہمیں ترکی کے وزٹ کے لیے لے جانے کا فیصلہ کیا۔ ہم لوگ ترکی گھومنے گئے تو وہاں جب بھی اذان ہوتی تو مجھے ایسے محسوس ہوتا کہ گاڈ مجھے بلا رہا ہے۔ اس کے بعد ہم ہر سال کسی نہ کسی اسلامی ملک گھومنے جاتے۔ ہم موروکو اور ایجپٹ بھی گھومنے گئے اور ان اسلامی ممالک میں سڑکوں پر چلتے پھرتے آپ کو عام طور پر مختلف مساجد سے اذان کی آواز سنائی دیتی رہتی ہے، اور میں جب بھی اس کو سنتی تو میرے جسم کے رونگٹے کھڑے ہونے لگتے اور میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے۔ اگرچہ سب میں صرف ایک عربی لفظ اللہ تھا جو مجھے سمجھ آتا تھا، مگر میں ایسے محسوس کرتی تھی جیسے اس کا ہر لفظ میرے جسم میں اتر رہا ہو، میرے اندر سرایت کر رہا ہو۔ مجھے ایسے لگتا تھا جیسے میں چاروں طرف سے گاڈ کی رحمت میں گھر گئی ہوں، اور یہ آواز بہت ہی گہرائی میں میرے دل کے اندر کی، میرے روح کے اندر اتر رہی ہو۔ مجھے اسلام سے دوبارہ محبت ہونے لگی تھی اور میں ٹین ایج سے نکل کر اب ایک پختہ عمر میں داخل ہو چکی تھی۔ میں نے دوبارہ سے اسلام کا مطالعہ شروع کر دیا۔ میں نے اسلام کے 5 بنیادی ارکان کو پڑھا، میں نے اسلام کی عبادات اور احکامات کو سمجھا، میں نے حرام حلال کی تفصیل سمجھی، اور میں نے سیکھا کہ اسلام کیا کرنے کا حکم دیتا ہے اور کن چیزوں سے منع کرتا ہے۔ یہ سب جاننے کے بعد میں نے اسلام پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ میں نے سوچا کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے اس پر عمل کر کے دیکھا جائے۔ سچ پوچھیں تو میرے اندر سے ایک آواز آتی تھی جو مجھے کہتی تھی، ربیکا نماز پڑھا کرو۔ اس طرح میں نے نماز سیکھی اور میں نے سوچا کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے اس پر عمل کر کے دیکھا جائے۔ سچ پوچھیں تو میرے اندر سے ایک آواز آتی تھی جو مجھے کہتی تھی، ربیکا نماز پڑھا کرو۔ اس طرح میں نے نماز سیکھی اور نماز پڑھنا شروع کر دی، اور میں جب بھی نماز شروع کرتی میں رونا شروع کر دیتی۔ میں روتی اور بہت زیادہ روتی اور کہتی کہ اوہ گاڈ، مجھے اسلام پر عمل کرنا مشکل لگتا ہے، میرے لیے اس پر عمل کرنا آسان بنا۔ اور نماز میں یہ کیفیت میرے لیے سب سے خوبصورت کیفیت ہوتی تھی، اور میں اس دوران خود کو اللہ سے بہت قریب محسوس کرتی تھی۔ مجھے ایک لمحے کے لیے لگتا کہ دنیا کی تمام فکرات اور پریشانیاں ختم ہو گئی ہیں اور میں بالکل پرسکون ہو گئی ہوں۔ پھر میں نے اپنی ایک مسلم فرینڈ سے کہا کہ مجھے اسلام قبول کرنا ہے، اور وہ مجھے ایک بہت بڑے اسکالر کے پاس لے گئی۔ وہ انہیں سید صاحب کہہ رہی تھی، اور ان سید صاحب کا کوئی بہت بڑا اسلامک انسٹیٹیوٹ تھا۔ وہاں عورتوں کے لیے ایک الگ جگہ تھی۔ ہم وہاں گئے اور وہاں پر موجود عورتوں نے بہت ہی خوش دلی سے میرا استقبال کیا۔ پھر ان سید صاحب نے مجھے کلمہ پڑھایا اور اس طرح میں نے اسلام قبول کر لیا۔ اس کے بعد میں وہاں ریگولرلی جانے لگی۔ میں وہاں کلاسز لیتی اور اسلام کی تعلیمات اور عبادات سیکھتی، مگر میرے لیے اپنی فیملی کو اس بارے میں آگاہ کرنا آسان کام نہیں تھا۔ مجھے اندازہ تھا کہ یہ سب جان کر ان پر کیا گزرے گی، اس لیے میرے اندر انہیں بتانے کی ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے چونکہ اسلام قبول کرنے کے بعد فوراً اسکارف لینا شروع نہیں کیا، اسلام پر بہت زیادہ میں عمل نہیں کرتی تھی، اس لیے میری فیملی کو پتہ بھی نہیں چلا۔ اسی طرح مجھے 3 سال گزر گئے اور میں نے اپنے اسلام قبول کرنے کے بارے میں اپنی فیملی کو آگاہ نہیں کیا۔ 3 سال تک میں نے حجاب نہیں لیا اور میں اپنے کمرے میں چھپ کر نماز پڑھتی۔ کچھ نمازیں آفس ٹائم میں گھر سے باہر پڑھتی تھی، کبھی سید صاحب کے انسٹیٹیوٹ یا جمعہ والے دن مسجد جاتی تو والدہ کو کہتی کہ دوست کے ساتھ مارکیٹ جا رہی ہوں، مگر بالآخر
3 سال بعد میں نے ایک دن اپنی والدہ کو بتا دیا کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ میری والدہ اس یکدم خبر کے لیے بالکل تیار نہیں تھیں۔ وہ کافی پریشان ہو گئیں۔ ان کو پریشانی میرے اسلام قبول کرنے سے نہیں تھی، کیونکہ پچھلے 3 سال سے ہمارے درمیان اسلام کے بارے میں بہت باتیں ہوتی تھیں، اور میری والدہ بھی کہتی تھیں کہ اسلام اچھا مذہب ہے، مگر ان کی پریشانی کی وجہ یہ تھی کہ اب اگر میں اسکارف لوں گی تو سڑک پر آتے جاتے اسلام فوبیا کا شکار لوگ مجھے تنگ کریں گے، اور وہ میرے لیے فکر مند تھیں کہ وہ کہیں مجھے نقصان نہ پہنچا دیں۔ البتہ میرے والد بہت ہی مددگار انسان ہیں۔ انہوں نے میرے اسلام قبول کرنے کو ویلکم کیا اور ہر قسم کے تعاون کا یقین دلایا۔ اب مجھے اسلام قبول کیے 6 سال گزر چکے ہیں، اور الحمدللہ میری فیملی بھی مطمئن ہے۔ بس یہی میری کہانی تھی۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔